बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, साइंसदान अरबों रुपए लगाकर जब किसी तहकीक के नताइज पर पहुंचते हैं और उसको फाइनल करार देते हैं तो मुसलमान मुस्कुरा रहा होता है, क्योंकि वही बात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से 1400 साल पहले ही साबित हो चुकी होती है। लेकिन फिर भी दीन बेजार और बदतैनियत लोग इस्लाम को बदनाम करने और इस्लाम का मजाक उड़ाने में पेश पेश रहते हैं। न तहकीक करते हैं, न कुछ जानते हैं और ना ही किसी इल्म वाले से कुछ पूछते हैं। अपनी जहनी खुराफात की वजह से इस्लाम पर आए रोज कोई न कोई इल्ज़ाम लगाकर फिर अपनी महदूद अकल से उसे सच साबित करने में जुट जाते हैं। और जब मुंह की खानी पड़ती है तो आएं बाएं शाएं। आज हम साइंस की एक ऐसी ही ताकीक पर बात करने लगे हैं जो दरअसल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 1400 साल पहले बताई गई सुन्नत है। और पहले भी हम इस पर सुन्नत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से मुतअद्दिद बार बात कर चुके हैं। लेकिन आज की इस वीडियो में हम साइंसी हवाले से बात करेंगे, तो वो तमाम रिसर्चेस जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक मुकम्मल देखें, ताकि आप इससे से ज्यादा फायदा उठा सकें और इसे दूसरों के साथ सदका जारिया समझकर शेयर करें, ताकि वो लोग भी इससे से ज्यादा फायदा उठा सकें। इस वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारी इस वीडियो पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन जरूर दबा दें। ये मशहूर कहावत हमने बचपन से सुन रखी है कि दोपहर में खाने के बाद सोना चाहिए, अगरचे कांटों पर ही क्यों ना सोना पड़े, और रात के खाने के बाद लाजमी चहलकदमी करनी चाहिए, ख्वाह दहकते कोयलों पर ही क्यों ना चलना पड़े। ये बात तो हम सब कितने अरसे से पढ़ते सुनते आ रहे हैं, लेकिन अमल कम ही करते हैं कि जल्दी सोना और जल्दी उठना इंसान को सेहतमंद, दौलतमंद और अक्लमंद बना देता है। ये वीडियो देखकर और किसी को खुशी हो ना हो, उन लड़कों और लड़कियों का दिल खुशी से जरूर छलांगे मारने लगेगा जिनको नींद बहुत प्यारी होती है। उनके पास ढोल, ड्रम या पीपे बजाते रहें, उन्हें आसपास की कोई खबर नहीं होती। और फिर ऐसी सूरत हाल पैदा हो जाती है कि अम्मियों को ठंडे पानी की भरी बाल्टी उंडेल कर उन पावर स्लीपर्स को चारपाई या बेड की जान छोड़ने पर मजबूर करना पड़ता है। नींद और आराम के लिए सोना भी एक बहुत बड़ी नेमत है। मीठी नींद के मजे लेने के बाद हम हशाश बशाश हो जाते हैं और अपनी रोजमर्रा जिंदगी को भरपूर अंदाज से गुजारने में एक बार फिर से सरगर्म अमल हो जाते हैं। अगर अल्लाह ने रात और नींद की नेमत से ना नवाजा होता तो लोगों ने 24 घंटे काम कर करके ही खुद को हल्कान कर लेना था। नींद का हमारी जिंदगी में बहुत अमल दखल है और अपनी उम्र का तकरीबन आधा हिस्सा हम सोकर गुजार देते हैं। लेकिन आज का हमारा मौजू है कि कब और कितना सोना चाहिए। एक नॉर्मल बालिग इंसान के लिए 6 से 8 घंटे की नींद रोजाना बहुत जरूरी है। जो इससे कम सोएगा उसकी कारकर्दगी में कमी आएगी और सेहत भी खराब होगी। लेकिन साथ ही ये बात भी जहन में रखनी चाहिए कि जो ज्यादा सोता है वो ज्यादा खोता है। लेकिन अगर रात की इबादत यानी तहज्जुद, सहरी में उठने या किसी और वजह से नींद पूरी नहीं हो रही, तो ऐसे में दोपहर को कैलोला थोड़ा सा आराम कर लेना हमारे जिस्मानी निजाम के लिए बहुत फायदेमंद साबित होता है। मौसम गर्मा में दोपहर के खाने, रमजान में जोहर की नमाज के बाद से असर तक का वक्त अमूमन इस्तराहत और आराम के लिए होता है। इस आराम को अरबी जबान में कैलोला यानी थोड़ी देर नींद लेना या झपकी लेना कहते हैं। अगर इस दौरान कोई अहम जिम्मेदारी ना हो तो दोपहर के खाने के बाद आराम करना इंसानी सेहत के लिए बेहद मुफीद है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा किराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमईन से कैलोला करने का सबूत मुतअद्दिद अहादीस से मिलता है। और आज के यूरोपी मुहक्किकीन ने भी ये साबित कर दिया कि कैलोला करने से इंसानी सेहत पर बहुत खुशगवार असरात मुरतब होते हैं। तो चलें कैलोला के हवाले से अहादीस सुन लें। हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कैलोला किया करो, यानी दोपहर को कुछ देर सो लिया करो, क्योंकि शैतान कैलोला नहीं करता। सैयदना अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, हम जुमा की नमाज जल्दी पढ़ लेते और फिर कैलोला करते। हजरत सहल बिन साद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयां करते हैं
کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ جمعہ کی نماز پڑھتے اور پھر تھوڑی دیر نیند لیتے یعنی کیلولا کرتے، اور یہ بھی فرمایا کہ ہم دوپہر کا کھانا اور کیلولا جمعہ کی نماز کے بعد رکھتے۔ ایک اور روایت میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ارشاد ہے، دن کے روزے میں سحری سے مدد لو اور کیلولا سے رات کی عبادت میں مدد لو۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیلولا کرنے کا صحیح وقت کتنا ہے؟ دراصل یہ دورانیہ 20 منٹ سے لے کر 1-1.5 گھنٹے تک ہو سکتا ہے، لیکن اس سلسلے میں برطانوی یونیورسٹی آف ہارٹ فورڈ شائر کے ماہرین نے ایک تحقیق میں 1000 سے زائد لوگوں کو 3 گروپس میں تقسیم کیا۔ ایک گروپ کو روزانہ دوپہر کو 30 منٹ یا اس سے کم کیلولا کرنے اور دوسرے گروپ کو ذرا زیادہ نیند لینے کو کہا، جبکہ تیسرے گروپ کو دوپہر کے وقت سونے سے روک دیا گیا۔ 3 ہفتے بعد نتائج میں پتا چلا کہ 30 منٹ یا اس سے کم نیند لینے والے افراد میں خوشی اور بہتری کا معیار دوسروں کی نسبت بہت بلند تھا۔ ان میں سے 68% لوگوں نے کہا کہ وہ خود کو پہلے سے زیادہ خوش اور پرسکون محسوس کر رہے ہیں۔ طویل نیند لینے والوں میں یہ شرح دوسروں سے کم 57%، جبکہ دوپہر کو نہ سونے والوں میں یہ شرح 50% رہی۔ 2016 میں چین کی ایک کمپنی نے ملازمین کے لیے دوپہر کو کھانے کے بعد آدھے گھنٹے کی نیند لازمی قرار دے دی، اور کمپنی ملازمین کے لیے ضروری کر دیا گیا کہ وہ دوپہر کے کھانے کے بعد ملازمت کے اوقات میں آدھا گھنٹہ آرام کریں۔ رپورٹ کے مطابق چینی کمپنی کے اس اقدام کے نتیجے میں ان کی پیداوار میں 30% اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ چینی کمپنی کا کہنا ہے کہ دوپہر کے کھانے کے بعد تھوڑی دیر آرام کر لینا کارکردگی میں حیرت انگیز اضافے کا باعث بنتا ہے، لہٰذا دیگر کمپنیوں کو بھی اس انوکھے قانون کا اطلاق کرنا چاہیے۔ جاپان میں دوپہر کو ملازمت یا کام کے دوران سونے کے لیے ایک مخصوص لفظ استعمال کیا جاتا ہے جسے اینیموری کہتے ہیں، اور اس کا مطلب ہے موجود ہوتے ہوئے سونا۔ ماہرین جاپان کے مطابق کیلولا کرنے سے رات کی نیند سے زیادہ فائدے حاصل کیے جا سکتے ہیں۔ آپ کو کیلولا کے لیے کسی پرسکون اور کم روشنی والی جگہ کا انتخاب کرنا چاہیے تاکہ مطلوبہ نتائج مرضی کے مطابق حاصل کیے جا سکیں۔ اب آپ کو بتاتے ہیں کہ کیلولا کے طبی فوائد کیا ہیں۔ دوپہر کو کیلولا کرنے سے ہم ایک سنت پر عمل کرنے کا ثواب تو پا ہی لیتے ہیں، اس کے علاوہ ماہرین کی جدید تحقیق سے پتہ چلا ہے کہ کیلولا کرنے سے ہارٹ اٹیک اور فالج کا خطرہ کم ہو جاتا ہے۔ تھوڑی سی جھپکی لینے سے ذہنی دباؤ میں کمی پیدا ہو جاتی ہے، جلدی جاگنے اور اگلے دن کے کام چستی سے کرنے میں مدد ملتی ہے، انسان کو خوشی فراہم کرنے والی حس تیز ہو جاتی ہے، ذہنی استعداد میں اضافہ ہوتا ہے، پڑھائی اور کام میں لگن پیدا ہوتی ہے، تعلیم، حافظہ اور یادداشت میں استحکام اور بڑھوتری ہوتی ہے، تھوڑی سی جھپکی سے کام کرنے کی صلاحیت میں اضافہ ہو جاتا ہے، خون کے نظام میں بہتری اور بلڈ پریشر میں کمی ہو جاتی ہے، جسمانی توانائی بحال اور ذہنی تھکاوٹ دور ہوتی ہے۔ کیلولا سے اگلے کئی گھنٹوں تک آپ چاقو چوبند رہ سکتے ہیں۔ دوپہر کو سونے سے ہمارے جسم کا دفاعی نظام بیماریوں کے خلاف زیادہ بہتر طریقے سے کام کرتا ہے۔ کیلولا سے ذہن تازہ دم ہو جاتا ہے اور کام، پڑھائی اور ڈرائیونگ کے دوران غنودگی محسوس نہیں ہوتی۔ دن میں کچھ دیر کی نیند سیکھنے کے عمل کی کامیابی میں مددگار ثابت ہو سکتی ہے۔ جو لوگ دوپہر میں 1 گھنٹہ سونے کے عادی ہوتے ہیں وہ یادداشت، ریاضی کی مختلف سوالات اور دیگر دماغی صلاحیتوں والے کام کو زیادہ بہتر طریقے سے کر پاتے ہیں، بوجھل پن دور ہو جاتا ہے اور قوت مدافعت میں اضافہ ہوتا ہے۔ اسی لیے گرمیوں میں اسکول، کالج، یونیورسٹی، دفتر، حتیٰ کہ کھیتوں سے واپسی کے بعد یا دکان پر اور دوران کاروبار دوپہر میں ہمیں ضرور 20 سے 40 منٹ کا وقفہ کرنا چاہیے، اور ظہر کی نماز کے بعد تھوڑا سا آرام کر کے اپنی صحت کو بہتر بنانے کی کوشش کرنی چاہیے۔ لیکن ایک بات ذہن نشین کر لیں کہ دوپہر کی نیند یا کیلولا یعنی مختصر وقت کے لیے آرام کرنا جسمانی صحت کے لیے فائدہ مند چیز ہے، اور یہ سنت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی ہے، تو یقیناً فائدہ مند تو ہوگی ہی، تاہم اس کا دورانیہ زیادہ ہو جائے تو یہ ایک جان لیوا مرض کی علامت بن سکتا ہے۔ کچھ دیر کا کیلولا صحت کو بہت زیادہ فائدہ پہنچاتا ہے، تاہم یہ دورانیہ زیادہ ہو تو یہ الزائمر امراض کے بڑھتے خطرے کی نشانی ہو سکتی ہے۔ یہ دعویٰ امریکہ میں ہونے والی ایک طبی تحقیق میں سامنے آیا۔ کیلیفورنیا یونیورسٹی کی تحقیق میں الزائمر امراض کا شکار ہونے پر سب سے پہلے وہ دماغی خلیات متاثر ہوتے ہیں
جو بیدار رکھنے میں مدد دیتے ہیں، جس کے نتیجے میں دن بھر بہت زیادہ غنودگی طاری رہنے لگتی ہے۔ یہ تحقیق بھی اس بات کی طرف اشارہ کرتی ہے کہ رات کو جلدی سونا چاہیے اور صبح جلدی اٹھنا چاہیے۔ جو لوگ دن بھر سوتے رہتے ہیں یا رات کو دیر سے سونے اور صبح دیر سے اٹھنے کے عادی ہوتے ہیں، اکثر ڈپریشن کا شکار یا باتیں بھول جانے کی بیماری میں مبتلا پائے گئے ہیں۔ تو معزز دوستو، اسے سنت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سمجھ کر کریں، انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا، اور اسے دوستوں کے ساتھ، عزیز و اقارب کے ساتھ فیس بک اور واٹس ایپ کے اوپر زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے گا۔ جزاک اللہ۔